امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، جو شخص اپنے روزوں کا اختتام قول صالحہ اور عمل صالحہ سے کرے گا تو خدا اس کے روزوں کو قبول کرے گا۔ کسی نے عرض کی، اے فرزند رسول، وہ قول صالحہ کیا ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اس چیز کی گواہی دینا، لا الہ الا اللہ، اور عمل صالحہ سے مراد کیا ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا، زکوٰۃ و فطرہ کو ادا کرنا۔